बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ARY डिजिटल नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद व्यूज़ ऑन न्यूज़ के ताज़ा एडिशन के साथ इस प्रोग्राम में बहुत से सियासतदान, वुज़रा, हुक्मरान, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स, रिटायर्ड जर्नल्स, दिफाई अमूर के तज्ज़ियाकार, सियासी ख़ारजी अमूर के तज्ज़ियाकार आते हैं, लेकिन बहुत कम शख्सियात ऐसी होती हैं जिनसे मुलाकात ख्वाह कई दिनों, कई महीनों या सालों के बाद हो, उनके साथ बैठ के उनसे बात करके मुझे कम से कम ज़ाती तौर पे बहुत इत्मीनान और खुशी महसूस होती है। और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि आज भी हमारे यहाँ इस तरह के लोग मौजूद हैं जो समझौतों पे, डील्स पे यकीन नहीं रखते, असूलों पे लड़ने की बात करते हैं। इससे कतई नज़र कि वो कामयाब होते हैं या नाकाम, फैसला तो तारीख़ के हवाले करते हैं, लेकिन असूलों पे खड़े रहते हैं। और एक ऐसे ही मोहतरम सियासतदान मेरे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं, महमूद खान अचकज़ई साहब, जो कि पख्तूनख्वा मिली अवामी नेशनल पार्टी के सरबराह हैं। खान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खान साहब, मुल्क, ये तो हमने बचपन से ही सुना है कि जी मुल्क बहुत नाजुक हालात से गुजर रहा है, अजीब हालात से गुजर रहा है, लेकिन जहाँ तक हम इसको लेकर आ गए हैं, बज़ाहिर लगता है कि एक जैसे बंद गली में खड़े हो गए और वहाँ से रास्ता अब हमें नहीं मिल रहा। असफंदियार खान वली साहब कहते हैं कि आईनी तब्दीली होनी चाहिए, सब कहते हैं कि आईनी तब्दीली होनी चाहिए, कैसे होनी चाहिए कोई नहीं जानता। अगर आगे बढ़ते हैं बहुत ज़्यादा, अपोजिशन के लोग तनकीद की तरफ जाते हैं तो वो कहते हैं ऐसा ना हो कि ढांचा ही गिर जाए, फिर कोई बूट टाप के दीवारें फलांग के आ जाए अंदर, उससे भी डर लगता है। इस तरह चल भी नहीं पा रहे, मशवरा देते हैं, कोई बात नहीं सुनता, मायूसी, बेचैनी हर तरफ फैल रही है, टकराव अदारों के दरमियान, कुछ सर पैर समझ नहीं आ रहा। पहले तो आपको मैं मुबारकबाद दूँ, आपके दोस्त की पार्टी आज लॉन्च हुई है, मुशर्रफ साहब की, जिंदाबाद। तो कैसे, पहले तो खान साहब ये बताएं, जिंदाबाद। मुशर्रफ साहब की पार्टी, मुस्लिम लीग, ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग, एक और मुस्लिम लीग, क्या है मुशर्रफ साहब, कैसे, क्या कैसे देख रहे हैं? डॉक्टर साहब, सियासत हर आदमी का हक है, ठीक है। कोई रिटायर्ड जर्नल, कोई रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट, कोई पढ़ा लिखा आदमी सियासत करना चाहता है, लेफ्ट की करता है, राइट की करता है, वेल एंड गुड। मुशर्रफ साहब ने पार्टी लॉन्च कर दी, देखते हैं क्या होता है। डॉक्टर साहब, चूँकि हम आज बहुत अहम बातें करने वाले हैं, आपका मूड भी ऐसा लगता है। पाकिस्तान हम सब का मुल्क है, लोग चाहे कुछ भी कहें, इस मुल्क में हमारे आबा अजदाद की कब्रें हैं, इसमें हमारे घर हैं, इसमें हमारे बच्चे हैं। हमने इस मुल्क, इस धरती से मोहब्बत की है। लोग जो भी कहते पड़े, ना हमने इस पे अंग्रेज़ों से कंप्रोमाइज़ किया है, ना हमने इस पे किसी जर्नल से कंप्रोमाइज़ किया है, ना हम इस पे किसी असूल के बगैर किसी सियासी पार्टी से कंप्रोमाइज़ किया है। जिस अंदाज में हमारे यारों ने, ख़ुसूस हमारी फ़ौजी जनता, मिलिट्री और सिविल ब्यूरोक्रेसी पंजाब की, जिस अंदाज में उन्होंने चलाना था, अब माफ़ी चाहता हूँ, आज मैंने बातें कर रही हैं, किसी का नाम नहीं लूँगा। डॉक्टर, मैं ईमानदारी से ये सोचता हूँ कि बिल्कुल जिस तरह गाड़ी के तमाम टायर बस्ट हो जाते हैं, इंजन में आवाज़ें आ जाती हैं, हमारा मुल्क उस नहज पे आके पहुँच चुका है। जो तजर्बे एक मुस्लिम लीग, दूसरी मुस्लिम लीग, तीसरी मुस्लिम लीग, पाँचवीं मुस्लिम लीग, अभी कोई और छठी मुस्लिम लीग बन रही है, जो तजर्बे हमने करने थे वो हमने किए। नतीजा ये हुआ कि हमारा मुल्क आज खारिजी तौर पे कोई नया फार्मूला क्यों नहीं, ये नया फार्मूला, पिटे हुए फार्मूले क्यों लाते हैं? इसलिए लाते हैं कि बाज लोग, मैं बातें सख्त करूंगा, यानी कोई नाकाम हो गया है तो कोई नई बातें सोचो। डॉक्टर, बात यह है, इस मुल्क की बदकिस्मती ये है कि मखसूस लोग इस मुल्क के अपने आपको मामे बाबे समझते हैं, ऐसा नहीं है। इस मुल्क की सबसे बड़ी बदकिस्मती मेरे ख्याल में, मेरी ज़ाती राय ये है कि इस मुल्क में जितने भी सियासी लोग हैं, जितनी भी सियासी पार्टियाँ थीं उस वक्त जब इंडिया तकसीम हो रहा था, जब अंग्रेज़ जा रहा था, जब बरसग़ीर पाक हिंद में आज़ाद मुमलिकतें दो वजूद में आ रही थीं, इस मुल्क की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि किसी भी सियासी पार्टी ने नज़रिया पाकिस्तान को, जिसका ये वावेला कर रहे हैं, सपोर्ट नहीं की ईमानदारी से। उसमें राइट के लोग भी थे, लेफ्ट के लोग भी थे। जमात इस्लामी इसकी मुखालिफ थी,
جمعیت علماء ہند اس کی مخالف تھی، احرار اس کے مخالف تھے، خاکسار اس کے مخالف تھے، کانگریس کے ایفیلیشن جو ساتھی تھے خان عبدالغفار خان اور مسلم لیگیوں کی اکثریت جو بعد میں لیڈر بنے وہ بھی مخالف تھے، وہ بھی چھلانگ مار کے آ گئے بعد میں. میرا مطلب یہ ہے، ہوتا ہی یہ پاکستان بنا، ابھی پاکستان بنا، پاکستان کو سیاسی لوگوں نے چلانا تھا. اس ملک کے ماموں نے فیصلہ کیا کہ نہیں، ڈاکٹر شاہد مقصود جو بھی ہے، چونکہ اس نے میری پارٹی کی مخالفت کی ہے، اس کو بالکل بیک جنبش کلام غدار بنا دی. یعنی جو انٹائر پولیٹیکل لاٹ تھا اس ملک کا، اس کو آپ نے فارغ کر دیا. جو نظریاتی تھے، جو پارٹیز کو سمجھتے تھے، جنہوں نے قربانیاں دی تھی. ابھی ملک کو آپ لوگوں نے چلانا تھا، ہم نے چلانا تھا. جی بسم اللہ کیجئے. صبح خیبر پختونخوا میں فلانی سیاسی پارٹی ہے، فلانی اشخاص، ان کا مقابلہ کرنا ہے. کس طرح کرنا ہے؟ کہیں سے ڈھونڈو لوگ جو ان کا مقابلہ کریں. بلوچستان میں یا بلوچوں میں مقابلہ کرنا ہے، لوگ ڈھونڈو. پنجاب میں مقابلہ کرنا ہے، جی ایم سید کا مقابلہ کرنا ہے، حیدر بخش جتوئی کا مقابلہ کرنا ہے. آپ غیر سیاسی سب حاضر ہو گئے ڈرائنگ روموں میں، ان کو لایا گیا. معافی چاہتا ہوں کچھ دے کے، ٹھیک ہے، غیر سیاسی لوگ تھے. ہاں جب میں مقابلہ کروں گا فلانی پارٹی کا، مجھے 2 مربع زمین دے دو، 3 بینچیں دے دو. ٹھیک ہے، میں معافی چاہتا ہوں. ہم نے پہلے دن سے پاکستان کی باڈی پالیٹکس میں انجیکشن لگا دی کرپشن کی. وی انجیکٹڈ کرپشن. جو اپنے کو پاکستان کا ماما سمجھتے ہیں، انہوں نے اس ملک کو کرپٹ کیا. اب حالت یہ ہے کہ ہم سارا ملک، یہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ، اچھا اسٹیبلشمنٹ نہیں، لیکن اب آپ مجھے صرف ایک فکرہ. اب ہماری حالت یہ ہے کہ ہم سب چڑھتے سورج کے پجاری، ٹھیک ہے، جس کے ہم ساتھ تھے. ایک بات اور معافی چاہتا ہوں، صرف 1 منٹ. میں کسی کا نام نہیں لیتا. پاکستان کی تشکیل سے پہلے، پاکستان کی تشکیل کے بعد، اب محترم زرداری صاحب اور گیلانی صاحب کی حکومت میں جو لوگ ہیں، ایسے خاندان ہیں، بلوچوں میں بھی، پشتونوں میں بھی، سندھیوں میں بھی، سرائکیوں میں بھی، پنجابیوں میں بھی، جو انگریزوں کے سے لے کر زرداری کی موجودہ حکومت تک ہر حکمران کے ساتھ رہتے ہیں، ایور گرین. اور یہی لوگ ہیں جو بینکوں کو لوٹتے ہیں. اچھا، یہی لوگ ہیں جو قرضے معاف کراتے ہیں. حکومتیں، حکمران جو ہیں، یہ سیاسی پارٹیاں، وہ ان کو بڑا ایسٹ سمجھتی ہیں کہ یہ پکے لوگ ہیں، سیٹیں ہیں، بنے بنائے مضبوط. جب 1 یونٹ بنا، ڈاکٹر خان صاحب، غفار خان کے بڑے بھائی، جب ان پہ 1 یونٹ کی برکات منکشف ہوئی، راتوں رات یہ سارے کے سارے ریپبلکن پارٹی بن گئے. سارے کے سارے اس ڈاکٹر خان صاحب کے، جن کو وقدار سمجھتے تھے، جنہیں کانگریس کے ایجنٹ سمجھتے تھے، ریپبلکن پارٹی بنی. سارے کے سارے لوگ ایک ہی رات میں ریپبلکن پارٹی میں شامل ہو گئے. انتخابات ہوئے اور وہ وزیر اعظم بن گئے. وہ بھی اسٹیبلشمنٹ تھی، یہی خود تھے اسٹیبلشمنٹ. نہیں خان صاحب، ایک تو دیکھیں نا، ایک تو ہوتا ہے اشارہ، ایک یہ اپنی، یہ جو خود ہیں سیاستدان، جو خود، ایک دیکھیں نا، ماموں چاچے یہ جو ہیں، جو بھی ہیں، ان کی بھی تو اپنی بھی تو ہے نا. صحیح. یعنی ایک تو چلیں اسٹیبلشمنٹ، ایک یہ خود بھی تو ٹھیکیدار حاضر ہوتے ہیں نا، ہر نئی اس میں شامل ہوتے ہیں. محمد علی جناح کے بعد لیاقت علی کے ساتھ رہے، لیاقت علی خان کے بعد غلام محمد کے ساتھ رہے، غلام محمد کے بعد فیلڈ مارشل ایوب خان کے پاس رہے، پھر یحییٰ خان کے، اور آج بھی بیٹھے ہیں، آج بھی ان کے بچے بیٹھے ہیں. اچھا فخر سے بتا دیں، اس کا بیٹا ہوں میں، اس کا، وہ میرا دادا اگر تھا. آپ کے بھی حکومت آئے گی، سارے اس میں شامل ہو جائیں گے. اچھا میں ایک وقفہ یہاں پہ لوں گا صاحب، اور وقفے کے بعد ذرا میں موجودہ، ظاہر ہے موجودہ صورتحال کو ماضی سے لنک کرنا ضروری ہے. اچھا اب ہم اس وقت ایسا لگتا ہے بظاہر، یعنی ابھی کل بھی میں بات ہو رہی تھی کہ ایک تصویر آئی ہمارے سامنے چند روز پہلے، گیلانی صاحب، زرداری صاحب، آرمی چیف، ٹرائکا. اچھا میں پریشان کہ ٹرائکا کہاں سے آ گیا؟ ٹرائکا تو وہ غلام اسحاق اور محترمہ اور اسلم بیگ کا ٹرائکا تھا اس وقت میں، یا پھر کاکڑ کے وقت میں کہیں ٹرائکا بیچ میں تھا. اب تو کوئی ایسی جگہ ہم کھڑے ہیں کہ نہ کچھ سرپیر سمجھ میں آتا ہے، یعنی اپوزیشن سمجھ میں نہیں آتا کون ہے، اور حکومت جو ہے وہ اندر ہی اندر کہیں آپس میں لڑ رہے ہیں. ایک عدالت ہے، میڈیا کہیں ہے، کہیں لوگ ہیں، کہیں امریکہ بہادر بیٹھا ہے جو ہم سمجھ رہے تھے کہ ہم بڑے ان کے ساتھ گڈی ہو گئے ہیں، وہ نیٹو گھس کے مار رہا ہے. اب مشرف صاحب آ گئے ہیں کہیں سے. مطلب ایسا ایک چون کا مربع، یا پتہ نہیں خدا جانے کہاں ہم کھڑے ہیں، جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسی جگہ گاڑی کے سارے ٹائر پھٹ گئے اور آگے شاید کھڈے میں گرے گی گاڑی، یا خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، کاش ہم اس کو دھکا دے کے چلا پائیں آگے. اب ایک اور بحران جنم لے رہا ہے، کیونکہ 13 تاریخ NRO، عدالتیں، اور اب فیصلہ کن کھڑی آ رہی ہے کہ ہم نے کہاں جانا ہے. ایک وقفے کے بعد میں آپ سے آپ کی رائے جاننا چاہوں گا کہ اب کیا کوئی رستہ آگے ہے